अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राहिला फिरदौस और प्रोग्राम है बात से बात राहिला के साथ। और आज का प्रोग्राम जो है वो राहिला के साथ तो है ही है, लेकिन सुरों को साथ लेकर चलेंगे और मौसीकी की ताने आपको पता है जहाँ बिखर जाएं वहाँ प्रोग्राम के अंदर चार चांद लग जाते हैं। और ऐसे ही एक सुरीले से प्रोग्राम में आप तमाम लोगों का इस्तकबाल है। और जी कोई ऐसा भी है जो अपनी ही धुन में रहता हो और आवाज़ सुन लेता हो तो मिल जाता है सुकून दिल का, और मेरे गमों का इलाज भी कितना सुरीला है। क्या बात है जी। और ऐसे ही खूबसूरत खूबसूरत गज़लों के साथ अगर इनकी आवाज़ का सुरीलापन और सोज़ोगदाज कलाम का इंतखाब और सुर और शायरी की अदायगी इन्हें सबसे ही मुनफरिद बना देती हो, तो फिर एक ही शख्सियत है जिसका नाम जहन में आता है। पूरी दुनिया में अपनी आवाज़ का जादू जगाने वाली ऐसी शख्सियत जिससे मिलने का मुझे बहुत इश्तियाक था। और कमाल की बात हुई जब इनके बारे में मुझे पता चला कि ये इस वक्त न्यूयॉर्क में मौजूद हैं। इनसे रब्ता किया और इनकी मोहब्बत, इनकी इंकिसारी की मैं क्या बात करूं। इन्होंने ख़ुद मुझे फ़ोन किया और कहा कि जी कब है रिकॉर्डिंग। तो ये इतनी बड़ी शख्सियत और उनका इस कदर इंकिसार, यकीनन ये मेरे लिए तो बहुत ही बड़े एज़ाज़ की बात है। लेकिन आज हमारे साथ मौजूद हैं अपने वादे के मुताबिक आपके और हमारे सबके पसंदीदा दिलों में रहने वाले उस्ताद ग़ुलाम अली ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। बहुत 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 शुक्रिया। नहीं, आपने याद फरमाया तो आपका भी शुक्रिया, और चाहने वालों का, चाहने वालों जो इतना प्यार देते हैं, मैं इस बात पे बहुत सुर में रहता हूँ अंदर से। हाँ, ये भी बहुत बड़ी, वही कहते हैं ना कि जब इंसान के लोगों को आपको मोहब्बत मिलती है ना, तो मोहब्बत का जो एहसास होता है वो आपके अंदर की खूबसूरती को, आपके जो आपका अंदाज़ होता है, जो आपकी खूबी होती है, आपकी मौसीकी है ख़ास तौर पर, उसको और बढ़ा देता है। बिल्कुल, ये सच्ची बात है ना? मैं जहाँ भी जाता हूँ, हाँ। कहीं बैठता हूँ, कहीं उठता हूँ, हाँ। तो मुझे चाहने वालों के जो चेहरे हैं, हाँ। वो मुझे बहुत ही कीमती लगने लग जाते है ना? और भी कीमती लग जाते हैं। खुद तो चेहरे तो कीमती होते हैं, लेकिन मेरे नज़दीक जो दूसरी कीमत है कोई, वो नज़र आती है। अच्छा, आपकी गाई हुई जितनी भी गज़लें हैं और जितने भी गीत हैं वो तो हम सब के दिलों को छू ही जाते हैं। और आपकी गज़ल से इश्क करने वालों का जो अंदाज़ है, जो आपकी जो खूबी है, वो लोगों के दिलों में बहुत बड़ी जगह बना के रखती है और लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है। और ख़ास तौर पर जो है वो ऐसी गज़लें जिनके बारे में कहते हैं ना कि आप कौन कौन सी गज़ल का जिक्र करेंगे कि ये मशहूर है और ये नहीं। आपकी तो हर गज़ल मतलब अपने अंदर एक अलग उसका जादू है, एक अलग एहसास है। मैं चाहती थी कि हम आपके बारे में जब बात करें तो हम बात करें उस वक्त से जब कि आपने गायकी का आगाज़ किया। यानी अमूमन लोगों की जितनी भी इस किस्म की खूबियाँ होती हैं, वो कहते हैं ना कि जी आवाज़ के बारे में कहा जाता है कि गले में सुर बोलता है, कभी कहते हैं जी गले में भगवान बोलता है। तो ये जो आवाज़ की खूबी थी, यकीनन बचपन में आपके वालिद साहब ने आपकी ये खूबी पहचान ली थी। बिल्कुल, क्योंकि ये जो गला है ये है ही अल्लाह का रूप है इसमें। बिल्कुल, ये अल्लाह का जहाँ मर्जी चाहे अल्लाह जिसको दे तो ये आता है उसकी। बेशक बेशक। तो आपके वालिद साहब खुद भी तो सिंगर थे और वो मेरे ख्याल में एक उस वक्त ये ज़माना था कि अपने डिस्ट्रिक्ट के अलावा दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाने के लिए बहुत मुद्दतें लग जाती थी। तो सारंगी नवाज भी थे ना वो? जी सारंगी बजाते थे और हारमोनियम भी मुझे उन्होंने शुरू करवाया था। अच्छा, सबसे पहले। अच्छा, तो किस उम्र से आपने शुरू किया था? मैं कोई 10-11 साल की एज थी मेरी उस वक्त। अच्छा। तो हालांकि 9 साल की एज में मुझे और कुछ मालूम नहीं था, लेकिन मैं गाना थोड़ा बहुत रेडियो से सुन के गा लेता, गुनगुना लेता था। अच्छा अच्छा। आपकी पैदाइश जो है वो सियालकोट की है। डिस्ट्रिक्ट सियालकोट के करीब एक छोटा सा गांव है ना, माशाल्लाह। वहाँ पर उस गांव से, एक छोटे से गांव से निकलकर और एक पूरी दुनिया में नाम कर लेना, ये सारा ऊपर वाले की निशानी है ना। लेकिन इसके पीछे बहुत सारी मेहनत भी है। मेहनत तो है ही। मेहनत की हिम्मत भी वही देता है। हाँ बिल्कुल। तो उस छोटे से गांव से निकलकर जहाँ पर आपने अपने बचपन के दिन गुजारे, सबसे ज़्यादा इसमें कोशिश मेरे वालिद साहब की थी। अच्छा। उनका ये कहना था कि मैंने अल्लाह से मांगा, मैंने जो तेरा नाम, मैंने कहा जब तू पैदा होने वाला था तो मैंने कहा लड़का अगर होगा तो इसका नाम मैं ग़ुलाम अली रखूँगा। अच्छा, अब ये मैं चाहती हूँ कि हाँ यही बात है, ये मैं चाहती हूँ कि इसका बैकग्राउंड बताया। वो क्योंकि वो उस्ताद बड़े ग़ुलाम अली ख़ान साहब से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। वो कहते थे कि अगर गाना कोई गाता है तो उस्ताद बड़े ग़ुलाम अली ख़ान साहब जैसा शायद ना कोई गाता हो। क्या बात है, क्या बात है। और जितना सुर उनके गले में आगे 1000 साल
پتہ نہیں 10,000 سال تک بھی ان کی آواز گونجتی رہے گی. بالکل صحیح بات ہے. اور وہی بات ہے کہ جب کسی کی آواز اور کسی کا نام اتنا اوپر چلا جاتا ہے تو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے کسی آگے جو آنے والے گلوکار ہیں ان کو ان کی شاگردی میں دے دیں. تو انہوں نے آپ کے والد نے بھی چاہا ہوگا کہ آپ کو وہ جو ہے وہ ان کی شاگردی میں دے دیں. تو آپ کی کبھی بڑے غلام علی صاحب سے ملاقات ہوئی؟ وہ تبھی ملاقات ہوئی جب میں 14-15 سال کا تھا لاہور میں. ہم لاہور میں چلے گئے تو 15-16 سال کا ہوں گا. تو پھر اب میرے والد صاحب نے خان صاحب انڈیا سے آئے, کابل گئے تھے افغانستان, وہاں کے جشن کابل میں, وہاں سے واپس آئے تھے لاہور. تو میرے والد صاحب نے اپروچ کیا ان کو. وہ کہتے بھائی جان میں تو انڈیا میں رہتا ہوں تو کیوں آپ میرا شاگرد کر رہے بچے کو. کہتے جی, تو میرے والد صاحب نے کہا کہ میں نے اس کا نام ہی آپ کے نام سے رکھا, آپ کے پیار, آپ کے نام کے پیار کی وجہ سے. کیا بات ہے بابا. تو وہ 1-2 دن انہوں نے کہا کہ نہیں بابا جی میں یہاں رہتا نہیں ہوں, تو آپ پھر خیر ابا جی میرے والد صاحب ان کے پیچھے بار بار ان کو کہتے ہوں گے نا, بار بار ریکویسٹ کرتے رہے. تو ان کو شاید وہ رحم آ گیا. تو میرا مقدر جاگنا تھا, تو ان کو میرے والد صاحب پہ رحم آ گیا. تو انہوں نے کہا کل اس کی شاگردی ہوگی جو رسمی شاگردی ہوتی ہے. تو اس کے لیے پھر اس وقت یہ ہوتا تھا کہ اس میں گڑ کی ضرورت ہوتی تھی, مٹھائی کی, تو کچھ تھوڑا بہت نظر نیاز کی ہوتا ہے اس میں. تو وہ پھر کافی لوگ, بڑے بڑے لوگ اکٹھے کیے, جس میں استاد لوگ تھے بڑے. کوئی طبلے کا استاد تھا, ان کا نام تھا میاں قادر بخش صاحب. تو کوئی پٹیالے والے. تو آپ کو اندر سے گھبراہٹ تو ہو رہی ہوگی, 15 سال کا بچہ ہے اور اس کو پتہ ہے کہ دنیائے موسیقی کی اتنی بڑی شخصیت کے سامنے مجھے آڈیشن دینا ہے. لیکن وہ شاگردی تو کرنی تھی, تو اس میں وہ مہارت وہی ہوتی ہے نا. تو شاگردی وہ کوئی دائیں ہاتھ میں گنڈا باندھتے ہیں, 7 رنگ کا وہ دھاگا ہوتا ہے. تو پھر مٹھائی بانٹتے ہیں, تو سب بزرگ سب لوگ بیٹھتے ہیں, ان کو کچھ پڑھا جاتا ہے, اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے اور دعا مانگی جاتی ہے. تو یہ شاگردی میں ہوتا ہے. اچھا, تو پھر آپ نے ان کو کیا سنایا تھا جس کی وجہ سے انہیں لگا کہ آپ ان کے شاگرد بن سکتے ہیں؟ وہ ایک انہی کا ٹھمری دادا کا بول گایا تھا, سیاں بولو تنک منہ سے رہیو نہ جائے. سیاں بولو تنک منہ سے رہیو نہ جائے, سیاں وہ ہنس پڑے. چھوٹا سا میں بچہ تھا, لیکن ٹھمری کا یا دادے کا یہ بول انہوں نے کہا کہ یہ کمال ہے, اس کو اتنا اتنا اچھے گانے سے لگاؤ ہے. تو ان کو وہ سر کی پہچان ظاہر اسی وقت ہو جاتی ہے نا, وہ تو ایک چھوٹی سی چیز بھی ان کے سامنے آ جائے گی. تو پھر شاگردی کی مہارت ہو گئی. اس کے بعد پھر میرے کو, میں اس بات کا مجھے آج تک بہت میں پراؤڈ ہوں اس معاملے میں کہ میں ایسے آدمی کا شاگرد ہوں جن جیسا گویا شاید 1000 سال پہلے یا 1000 سال بعد بھی نہ نظر آئے. کیا بات ہے, واہ واہ, زبردست. اچھا, تو جب آپ نے ان سے آپ نے شاگردی اختیار کر لی, اس کے بعد آپ کو سیکھنے کا کتنے عرصے موقع ملا؟ نہیں, وہ تو اچھا وہ چلے گئے, چلے گا انڈیا گئے. پھر ہاتھ پکڑ کے اپنے تینوں بھائیوں کے پاس اچھا کہ یہ آپ کے پاس رہے گا. ٹھیک ہے. میں 10-12 سال پھر گھر نہیں گیا, وہیں رہا ہوں. کبھی مہینے کے بعد اپنی ماں کے پاس. وہ لاہور میں وہ کون سی بیٹھک تھی جس میں اس بیٹھک میں بیٹھ کر آپ لوگوں نے جسے کہتے ہیں نا کہ موسیقی کے صحیح معنی میں تانے لگانا سیکھا؟ وہ بیٹھک جو ہے نا, وہ کس نام سے؟ سروں کی بیٹھک تھی. کیا نام ہے اس کا؟ برکت علی خان صاحب کی بیٹھک اور مبارک علی خان صاحب کی. کیا بات ہے. دونوں ساتھ تھے, ایک گھر چھوڑ کے, ایک ادھر بیٹھ تھی, ایک ادھر بیٹھ تھی. تو دونوں میں ہم کبھی ادھر چلے جاتے تھے, کبھی ادھر جاتے تھے, اور ان کے کام بھی کرتے رہتے. بازار میں گئے, بھاگ کے سودا لاؤ, یہ لاؤ, وہ لاؤ. تو 11-12 سال اس طرح گزرے. پھر ساتھ گانا ان کا سننا, وہی ہمارے لیے تعلیم. میں نے سنا ہے کہ اس بیٹھک جو ہے وہ بہت ہی چھوٹی سیڑھیاں اور بہت ہی تنگ سی گلی تھی, اور اس کے اندر جو ہے وہ دروازہ, تالا, کوئی زنجیر کچھ نہیں تھی. ہم نیچے سے پانی لے کے بھی اوپر چڑھتے تھے. اچھا. ہاں جی, اس طرح کے کام بھی کرتے تھے, کیونکہ یہ استاد کی خدمت تو بہت فقیری کا کام ہے سارا. آپ کو وہ بننا پڑتا ہے کہ ہاں جی ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. تو یہ جب ٹھیک ہے آپ نیت سے کرو گے تو اللہ سنتا ہے. کیا بات ہے, واہ واہ, زبردست. اچھا, تو جب آپ ان کے پاس لاہور تک آئے سیالکوٹ سے, تو اس کے بعد مستقل آپ وہیں رہتے رہے, تو پھر آپ نے کتنے عرصے تک ان سے یہ جو آپ نے سیکھنے کا سلسلہ کیا نا کہ 10-12 سال میں وہیں رہا ہوں.
اچھا 10-12 ان کے سال. پاس ہی رہا ہوں. تو پھر وہیں سے ریڈیو بچوں کے پروگرام میں ریڈیو پروگرام شروع. اچھا لیکن آپ وہاں پہ کچھ جو تھا وہ بجانا بھی سیکھتے تھے یا صرف گانا سیکھتے تھے؟ ہارمونیم بھی سیکھا اپنے پتا جی سے شروع کرایا تھا. ان کے آپ کے بارے میں یہ تاثرات تھے اور ان کے یہ خیالات تھے کہ آپ کو پوری دنیا تو سنے گی ہی سنے گی لیکن موسیقی کے بڑے بڑے جو نامور لوگ ہوں گے وہ بھی آپ کو سنیں گے. یہ ایک واقعہ ہے نا, میں ان کو ان کی خدمت کر رہا تھا, دبا رہا تھا ان کو, تو وہ سو گئے. تو بڑے درویش لوگ تھے, استاد برکت علی خان صاحب, تو 4.5 گھنٹے ہو گئے تو میں نہیں سویا, ان کو دباتا رہا, وہ سو گئے. تو میں ڈر کے مارے اٹھ نہیں رہا تھا, وہ میرے مقدر کی رات تھی. تو خیر 4:30 بج گیا, 12 بجے کا بیٹھا ہوں. کہتے ہیں سویا نہیں تو؟ میں نے کہا کوئی بات نہیں. کیوں نہیں سویا؟ میں نے کہا نہیں, میں آپ کو دبانا چاہ رہا تھا. خیر اچھا تو پھر ایسا ہے کہ تیرے کو پبلک تو سنے گی لیکن تیرے کو یہ جو میوزیشین ہیں, جو گائک ہیں, وہ بھی تیری آڈینس ہوگی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کیونکہ یہ پھر یہ ایکسکلوسیو لوگ ہوتے ہیں جو خود یہ کام کرتے ہیں. ان لوگوں نے بھی مجھے بہت, انہوں نے جیسے کہتے ہیں نا کہ آپ کے اندر بچپن میں ہی وہ ہیرا تلاش کر لیا تھا اور انہوں نے پہلے سے آپ کے بارے میں یہ کہتے ہیں نا پریڈکشن ہوتی ہے. تو وہ دعا دیکھ لیں, وہ دعا ایسی لگی مجھے کہ مجھے ربی شنکر جی بہت بڑے میوزیشین تھے, ستار نواز, اور ولایت حسین خان صاحب وہ بھی بڑے میوزیشین تھے. تو ان لوگوں نے مجھے گھر بلا کے سنا. کیا بات. اور شیو کمار شرما جی جو سنتور کے بہت بڑے فنکار تھے, ان لوگوں نے, اور اللہ رکھا خان صاحب, اور سلامت علی خان, نزاکت علی خان صاحب, اور جتنے بھی بڑے بڑے لوگ گانے والے اور میوزیشین بجانے والے, تو سب نے مجھے سامنے بیٹھ کے سامنے بٹھا کر سنا مجھے. ہاں, آپ کو اصل میں وہی بات آ جاتی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا آپ کے اندر اپنے فن کی طلب اور تلاش اتنی زیادہ تھی, آپ اس میں اتنے زیادہ محو تھے کہ آپ نے دن رات ریاضت کی اور استادوں کی خدمت. اس کے بعد میں غزل کی طرف, جب ریڈیو پاکستان سے شروع ہوئے تو ہم نے اردو کا ادب کرنا سیکھا. اچھا, ریڈیو پاکستان میں عموماً لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ کے راستے میں بڑی رکاوٹیں آتی ہیں. ریڈیو پاکستان تک ہم جائیں گے, لیکن اس سے پہلے جب ظاہر ہے ابھی آپ سیکھ رہے تھے, ابھی آپ کا نام نہیں تھا اور آپ جو ہے وہ ایک ایسی مشکل زندگی گزار رہے تھے جس میں استادوں کی خدمت تو کر ہی رہے تھے, لیکن کیا اس وقت میں کی کوئی ایسی باتیں, ایسے تجربات, ایسے واقعات جو آپ کو یاد ہوں, کیونکہ اس وقت ظاہر ہے ابھی آپ کا نام تو نہیں ہوا. ابھی تو کی باتیں میں یہ بھی سناتا ہوں کہ میں جب ادھر تھا تو خان صاحب, اگر برکت علی خان صاحب ادھر ہوتے تھے بیٹھک پہ, مبارک علی خان صاحب, تو وہ کبھی مہینہ وہ بھی انڈیا چلے جاتے تھے گانے کے لیے, پروگراموں کے لیے. تو ہم تندور پہ روٹی لینے جاتے تھے. جب روٹیاں لیتے تھے نا, دو لڑکے تھے ہم, ایک اس کا نام تھا سلیمان. نہیں, لیکن آپ کو تو بڑا مانا اور چھوٹا مانا کہا جاتا تھا, ہے نا. تو ہم تندور پہ جا کے 4 آنے کی 5 روٹیاں لیتے تھے. اچھا. اور دال مفت ملتی تھی اس کے لیے. اچھا. تندور والا, معراج دین اس کا نام تھا. اچھا. تندور والے کا. تو اس پہ بیٹھ کے ہم ادھر ہی کھاتے تھے, اور اس میں کنکریاں بھی ہوتی تھی. پتلی والی دال تھی. ہاں جی بالکل, جیل والی دال. وہ بھی وقت تھا. تو اب پھر وہ بھی وقت آیا کہ پوری دنیا میں کھانے بن گئے. کیا بات ہے. اصل میں وہی بات آ جاتی ہے کہ سادہ کھانا جو ہوتا ہے نا, میں نے سنا وہ بھی آواز کے اچھا کرنے کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے. بڑا ضروری ہے نا. اس میں خاص چیزیں کھانی پڑتی ہیں, گانے والے کو ہر چیز نہیں کھانی چاہیے. ہاں بالکل. اور آپ کے بارے میں تو میں نے سنا ہے کہ آپ کو تو لوگ بہت کھانوں پہ دعوتوں پہ بلاتے ہیں, لیکن آپ اکثر و بیشتر جو ہے نا ان کو معذرت کرتے ہیں کیونکہ آپ پرہیزی کھانا کھاتے ہیں. ہاں نہیں, میں وہاں بھی جاؤں, اگر جاؤں تو میں اپنی پسند کا اتنا ہی کھانا کھاتا ہوں جو مجھے اچھا لگے, جو میرے لیے اچھا رہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے. اچھا, آپ یہ بات بھی ہے کہ آپ نے جو ہے وہ غزل گائی اردو کی اور آپ جو ہے پنجابی اسپیکنگ ہے. بالکل. تو آپ کی غزل میں جو ہے وہ پنجابی کا رنگ بھی جھلکتا ہے. اس کے بارے میں لوگ کیا تاثرات پیش کرتے ہیں؟ نہیں, لیکن غزل میں میں نے یہ کوشش کیا کہ اس میں ہے تو پنجابی کا رنگ, اس میں دھنوں میں سروں میں نظر آ سکتا ہے, لیکن لفظوں میں ہم نے یہی کوشش کی ہے کہ لفظ جب بلایا جائے تو اتنا ہی ہو جتنا لکھا ہے شاعر نے, اس کا وایا وہی رہے اور اس کی فیلنگ بھی آئے. اچھا. ہاں جی. اچھا, یہ بھی ہے کہ آپ غزل میں جو ہے لفظوں کی فیلنگ کی کیا امپورٹنس ہے, کیا اہمیت ہے؟ بہت اتنی ہے, جیسے
आदमी के लिए जीने के लिए खाना जरूरी हाँ, क्योंकि जब भी आप गज़ल गाते हैं चुप के रात दिन आंसू बहाना, अब वो जब अब कहते हैं नंगे पाँव जाना, तो ऐसी फील आती है कि आपके जहन में फ़ौरन वो नंगे पाँव का ख्याल आता है। बस वो शायरों के पास बैठे रहे। हम बचपन में रेडियो पाकिस्तान के ज़माने में जब रेडियो पाकिस्तान से शुरू किया तो हर रोज़ बड़े बड़े शायर सूफी गुलाम मुस्तफा तबस्सुम साहब, नासिर काज़मी साहब और अहमद फराज साहब और फैज़ अहमद फैज़ साहब को भी मैं मिला। उनको, वो मेरे उस्तादों के दोस्त थे, उस्ताद बरकत अली खान साहब के, और इन लोगों से हमने सीखा कि गज़ल के शेरों की अहमियत क्या है और उनके साथ फिर सुरों का क्या रिश्ता बनना चाहिए और टेम्पो का। तो ये सारी चीज़ें तीन चीज़ों से मिलके, तीन चीज़ों पर अबूर हो थोड़ा बहुत, तो फिर गज़ल गाई जाती है। अच्छा, ये तीन चीज़ें जो हैं ये हम आपसे ज़रूर जानेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि ब्रेक के बाद आएँ तो फिर हम इस गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करें, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि हमारी बातें हो रही हैं आपके और हमारे पसंदीदा गुलाम अली साहब से। चलते हैं ब्रेक की तरफ। जी नाज़रीन, इस वक्त मौजूद है न्यूयॉर्क में और आपके और हमारे पसंदीदा दुनिया भर में जाने पहचाने वाले और बहुत ही बड़ी हस्ती, बहुत ही बड़ा नाम, गज़ल गायकी के हवाले से इनका नाम तो ऐसा है जैसे कि इनका नाम ही इनकी शनाख्त और इनकी पहचान पूरी दुनिया में। उस्ताद ग़ुलाम अली ख़ान साहब की क्या बात है। और आज हमारे मेहमान हैं, इनसे बातें करें जी हम इनके मौसीक़ी के हवाले से। तो इनकी ज़िंदगी की जो एक कहानी है वो तो हमने शुरू से लेकर आखिर तक लेके जानी ही है, लेकिन बीच बीच में बातें करेंगे उनके मज़े के वाक़यात जो इनकी ज़िंदगी में इस दौरान पेश आए और किस तरह का ये सफ़र था जिसमें कि ग़ुलाम अली ख़ान साहब ने एक माने से बढ़कर रेडियो पाकिस्तान को ज्वाइन किया और रेडियो पाकिस्तान से फ़िल्मी दुनिया को, और फिर फ़िल्मी दुनिया से आपने मुख्तलिफ़ ज़बानों में गीत गाए, आपने नेपाल की ज़बान में भी गाए, नेपाली ज़बान में भी गाए, और मतलब ये एक बड़ा कमाल की बात है। किसी और ज़बान में, बंगला में भी गाने गाए हैं आपने, पर्शियन तो खैर आपने गाए है, तो मतलब इसका मतलब आपने बहुत सारी ज़बानों पर अबूर है आपको। बस देख लेते थे, मैं जब नेपाल गया हूँ तो वहाँ पे 12-13 आइटम किए मैंने। अच्छा। और सब डोनेट कर दिए किंग जी को। अच्छा। वहाँ पे तो उसमें मैं उर्दू में लिखता था। हाँ। तो गाया, उस फीलिंग में उसकी याद कर ली मैंने। कैसे हो सकती है? मतलब उनका देख लिया तो फिर उसी तरह से वो वहाँ को दीपक उनका नाम था। हाँ। उन्होंने धुनें बनाई, उसकी बनी हुई थी। हाँ। तो बहरहाल ये अपने ज़बान में लिखते हैं तो हो जाता है। तो ये तो वहाँ के शाह ने लिखा था ना, वहाँ के शाह थे, वो लिखा करते थे, है ना? क्या कमाल की शायरी थी। हाँ, ज़बरदस्त। नहीं, ये तो बड़ी बात है। अच्छा, आपकी जो रेडियो पाकिस्तान आप गए और आपने वहाँ पे 1960 में गालिबन आपने जो है वो आगाज़ किया रेडियो पाकिस्तान लाहौर से, और उसके बाद आपने वहाँ पर मुख्तलिफ धुनें भी तरतीब दी हैं। आप जो धुनें तरतीब दिया करते थे वो राग की बुनियाद पर होती थी। रागों के बारे में आप मुझे बताइए कि ये धुनें जो तरतीब देते हैं और जिसमें घराना गायकी और गज़ल, ये सब, इन चीज़ों का क्या इम्तिजाज है? वो इसमें ये ऐसे ही है जैसे रोड के बगैर कार नहीं चल सकती ना। हाँ। ऐसे इसके बगैर भी नहीं कोई धुन नहीं बन सकती। हाँ। राग को पता होना चाहिए कि कौन कौन से राग हैं। जितने, हर शख्स को हर राग तो नहीं आता, बिल्कुल सब तो नहीं, बहुत सारे राग हैं जो मैं अपनी बात करता हूँ, मुझे इतने सारे नहीं आते, जितने आते हैं उतने पता है। बेसिक जो है ना, वो 2 राग ऐसे हैं और 2 ठाठ ऐसे हैं कि एक तो भैरवी ठाठ, अच्छा, और एक यमन का ठाठ। एक सुबह का राग भैरवी और शाम का ठाठ जो है वो यमन ठाठ है। हाँ। तो इन दोनों रागों में पूरी दुनिया की म्यूजिक है। दोनों रागों में एक कोमल सुर लगते हैं, एक में तीवर लगते हैं। अच्छा। यानी एक में कड़क लगते हैं। अच्छा। एक में बड़े लिहाज वाले सुर जो कोमल होते हैं। अच्छा। भैरवी के कोमल है। अच्छा। और उसमें यमन के तीवर हैं। तो ये 12 के 12 सुर है जो है ना, दोनों रागों में इस्तेमाल होते हैं। पूरी दुनिया की, चाहे कहीं भी चला जाओ, किसी मुल्क में भी चले जाओ, हाँ। कोई ना कोई चीज़ सुरों में ही होगी ना। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल 12 सुर में होगा। तो उनको ध्यान करना चाहिए। बस आपको कहते हैं ना कि अपने इर्द गिर्द सुर का दायरा बरकरार रहे, उसी के बीच में ही आपने घूमना है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आपने जो है वो बहुत सारे पंजाबी के भी गीत गाए हैं,
ظاہر ہے میں اور پنجابی تو پنجابی زبان تھی مطلب اور پنجابی کے بہت سارے گانوں کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے وہ آشا بھوسلے صاحبہ کے ساتھ ایک البم بھی کیا تھا بڑا مشہور، جی ہاں اور آپ کو انڈیا میں بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں، اور پاکستان سے جو یہ بھارت کا سفر تھا خاص طور پر ایک فلم کے ذریعے سے جس میں آپ نے گانے گائے تھے، اس کے بارے میں بتائیے۔ وہ یہ ہے کہ یہ جو فلم تھی نکاح، ہاں وہ اس کے لیے مجھے سلمیٰ آغا، وہ میں ان کو جانتا تھا لندن انگلینڈ سے جانتا تھا، اچھا تو انگلینڈ میں بھی ان سے ملاقات ہوتی تھی، ان کی والدہ سے بھی، ان کی ڈیڈی سے بھی۔ آغا گل ان کا نام تھا، تو ان کی والدہ کا نام تھا باجی زرینہ، اس کا نام۔ اچھا باجی زرینہ، ہاں جی، اچھا وہ بھی بڑی سر میں گاتی تھی۔ اچھا ہاں جی، تو ان کے گھر میں جایا کرتا تھا، جب میں لندن جاتا تھا تو یہ بلاتے تھے اپنے گھر میں، دعوت کرتے تھے، بیٹھے ہیں کئی دن، کئی 2-3 دن چھوڑ کے پھر آ جاؤ نا بھائی جان، آؤ خان صاحب آؤ، تو بیٹھے یہ راگوں کی بات ہوتی تھی، بہت گن چرچا ہوتا تھا۔ تو وہاں سے سلمیٰ آغا کے ساتھ بڑی، وہ بھی تو گانے گاتی ہاں تھی نا۔ بالکل، تو وہ مجھے انہوں نے کہا، یش چوپڑا صاحب نے کہا کہ یہ گانا مجھے چاہیے، خان صاحب کو بلائیں، یہاں غلام علی جی کو ادھر بلائیں۔ تو انہوں نے مجھے فون کیا سلمیٰ نے کہ خان صاحب یہ ریکارڈ کرنا ہے تو آپ آئیں۔ اس وقت پھر NOC ہوتا تھا، اس میں بڑی دیر لگ جاتی تھی انڈیا جانے کے لیے، تو وہ دیر لگی، میں نے کہا بھائی اس میں تو میں جلدی نہیں آ سکتا اتنا، تو پھر EMI سے ریکارڈ میرا دوبارہ نئے طریقے سے دوبارہ بنا، تو وہ کر کے بھجوایا۔ اچھا ہاں جی، تو پھر یہ فلم نکاح میں یہ غزل آئی۔ تو کون کون سی غزلیں تھیں اس میں آپ کی؟ اور بھی تھیں اس میں، چپکے چپکے، چپکے چپکے تو تھی نا ہاں یہ، اور بہت غزلیں تھیں اس میں، شوق ہر رنگ رکیب سر و سامان نکلا، کیس تصویر کے پردے میں بھی عریان نکلا، پھر اس میں بتا دو تم ہمیں بیداد کرنا، یہ تو غالب کی تھی جو میں نے ابھی میں شوق ہر رنگ رکیب میں بتایا میں نے۔ تو اس میں پھر یہ غزل بھی تھی، بتا دو تم ہمیں بیداد کرنا، سکھا دیں ہم تمہیں فریاد کرنا، ریاض خیر آبادی۔ پھر مومن خاں مومن ہے رویا کریں گے آپ بھی پیروں سی طرح، اٹکا کہیں جو آپ کا دل بھی میری طرح، تو یہ بھی اس میں تھی، اور اس میں 10-12 غزلیں تھیں، تو وہ میرا پہلا ریکارڈ تھا، 68 میں بنا۔ انڈیا میں جا کر فلم کے حوالے سے آپ کا ایک انٹروڈکشن ہونا، آپ نے اتنی زبردست وہاں پہ غزلیں گائیں، لوگوں نے آپ کو پسند کیا اور لوگ جو تھے وہ آپ کے دیوانے ہو گئے، اور اس کے بعد آپ کو وہاں پر ایک زندگی کا سب سے امپورٹنٹ ایوارڈ بھی ملا تھا، وہ کون سا ایوارڈ تھا؟ وہ تو ایسا ایوارڈ ہے کہ جو میں بھول سکتا ہی نہیں، وہ دکن حیدرآباد میں گیا تھا، تو انہوں نے پھر گورنمنٹ کی طرف سے مجھے وہ ایوارڈ دیا جو میں سوچ بھی نہیں سکتا، اچھا استاد بڑے غلام علی خان ایوارڈ۔ ارے واہ، کیا میرے بات استاد جی ہے، کا، کیا بات ہے، تو ایک طرف دنیا کے ایوارڈ کسی شاگرد کے لیے کسی استاد کا ایوارڈ، اور میرے استاد کا ایوارڈ، یہ ایک طرف ہے، اور باقی سارے ایوارڈ ایک طرف ہے۔ بالکل صحیح بات ہے۔ اب اس کے علاوہ بھی تو آپ کو بہت سارے ایوارڈز ملے، اللہ کا شکر ہے، دنیا کے، مجھے پاکستان میں پرائڈ آف پرفارمنس 79 میں، پھر 80 میں ریسیو کیا تھا، اور پھر 2013 میں مجھے ابھی وہ تمغہ امتیاز ماشاءاللہ سے نوازا گیا، میں شکر گزار ہوں۔ پیار سے یہ ایوارڈ تو ٹھیک ہے جو بھی ہوتے ہیں، لیکن ایک لوگوں کے ذہن میں آنا کہ یہ بات، یہ اس کے لیے یہ موضوع ہے، تو میں اس کا بڑا شکریہ ادا نہیں، کرتا ہوں۔ اصل میں دیکھیں ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ کسی کی صلاحیت کو ریکگنائز کرنا، اور خاص طور پر ایک ایسے انسان کو جس کی مطلب پوری دنیا مداح ہو، اور جس کی آواز کے اور جس کے وہ کہتے ہیں نا سروں کے دلکش انداز میں کہیں گم ہو۔ باقی میں پوری دنیا میں جہاں بھی گیا ہوں، یہاں امریکہ، کینیڈا، انگلینڈ، یورپ میں، یہاں بھی گھر میں بہت، کبھی آپ تشریف لائیں گے تو وہ دکھائیں گے آپ کو، کافی ایوارڈ پڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے اب تک کتنی غزلیں گائی ہوں گی اندازاً؟ میرا خیال میں ہزاروں میں ہے نا، اور آپ کی تو جتنی بھی غزلیں جب بھی سنو ایسا لگتا ہے کہ ہر غزل دوسری سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ اصل میں نے اپنا حساب نہیں کیا، میں بے حساب کا قائل ہوں۔ ہاں، یہ بے حساب کی تو قائل ہیں، لیکن یہ بھی بات ہے کہ آپ کی ہر غزل کے مشہور ہونے کے پیچھے آپ کی وہ کون سی، وہ کہتے ہیں نا ایک سیکرٹ ہوتا ہے، کسی کا ایک راز ہوتا ہے جو آپ اپنے ناظرین سے شیئر کرنا چاہیں، کہ وہ کون سے فنکار ہوتے ہیں یا وہ کون سے گائک ہوتے ہیں کہ جن کا ہر انداز مشہور ہو جائے اور جسے ہر طرح سے پذیرائی مل سکے۔ وہ اس طرح کہ میرے والد صاحب اور میری ماں، تو انہوں نے اس طرح سے پیار سے مجھے دعائیں دی، میں ان کی بات کبھی زندگی میں اپنے ان کے ہوتے ہوئے میں نہیں ٹالنا چاہتا تھا، یہ میرے مقدر کی بات ہے۔ کیا بات ہے، یہ میرے میں قدرتی اللہ نے
کچھ مجھے انعام دیا کہ میں ان کی بات کو آج تک بھی وہ چلے بھی گئے ہیں اور وہ میرے پاس ہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میری ماں جب میں گھر سے نکلتا تھا جاتے پنجابی میں کہتے تھے چلے ہیں تھے, میں کہا جی اچھا. تو وہ پھر آدھا دوپٹہ سر پہ ہوتا تھا تو آدھا جھولی بنا لیتے تھے. اچھا تو ایک لفظ کہتے تھے مجھے یاد ہے, وہ بتائیں. وہ چلے ہیں جہاں پھر جتنے پیر ہوگی اتنے خیر ہوگی. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, زبردست. تو میرے والد صاحب مجھے یہی کہتے تھے کہ یار جب میں تھوڑا تھوڑا پاپولر ہوا مجھے کہتے ہیں یار تیرے کھانے بھی پوری دنیا میں بن گئے اور تیرے گھر بھی دنیا میں بن گئے. کیا بات ہے. وہ ابھی مجھے پتہ چل رہا ہے. جہاں جاتا ہوں میں وہ میرا مجھے لگتا ہے سب میرا اپنا ہے. بالکل بالکل, ساری دنیا آپ کی, ساری مجھے دنیا اتنا پیار ملتا ہے. کچھ انہوں نے تربیت ایسی کی میری کہ بیٹا اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا, کیا بات, لوگ سمجھیں تو اور بات ہے. ہاں, یہ تو آپ کی جو شخصیت کا انکسار اور یہ جو آپ کی جو کہتے ہیں نا کہ اتنا اپنے آپ کو, جہاں ضرورت ہو تو وہاں پھر کچھ کرنا بھی چاہیے. اچھا ویسے ایک بات ہے, یہ جو آپ کی جو جن دنوں تربیت ہو رہی تھی, میں بات پھر سے پیچھے ایک بار لے کے جا رہی ہوں کہ جب آپ وہاں پر سیکھ رہے تھے, ابھی آپ کی جو ہے وہ شاگردی چل رہی تھی, وہاں پر عموماً آپ گانا گاتے نہیں تھے زیادہ, ریاض کرتے تھے. ویسے بس صرف ریاض کرتے تھے. ایک دن ریاض کرتے کرتے برکلی خان صاحب ریڈیو پہ جاتے تھے تو ان کے دوست آئے, شاد امرتسری ان کا نام تھا, شاد امرتسری, وہ پروگرام آرگنائزر تھے. اچھا, پی او, اس کو پی او بولتے تھے اس کو, پروگرام آرگنائزر. ٹھیک ہے, آفیسر تھے وہ. تو کہتے کہ یہ کون گا رہا ہے. اچھا, خان صاحب کو بولتے, برکتی خان صاحب. تو کہتے ہیں ہمارا شاگرد ہے خان صاحب کا, بڑے بھائی کا, تو یہ گا رہا ہے, اس کی آواز تو اچھی ہے, اس کو نیچے بلاؤ. تو نیچے بلایا گیا, میں ڈر گیا, میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا. تو خیر میں نیچے آیا تو اوپر چھت پہ تھا, تو نیچے آیا تو وہ شاد امرتسری بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ ہے اس کا نام, کیا نام ہے اس کا, کیا نام ہے تمہارا. میں اپنا نام بتایا تو میرے استاد جی کو کہتے ہیں, وہ دوست ہیں آپس میں, کہ یار اس کو کیوں بھائی تو ریڈیو پروگرام کرے گا. اس وقت ریڈیو ایسی تھا جیسے پتہ نہیں کیا بڑی بات ہے. اور واقعی آج بھی جو اس کے جو فنکار ہیں وہ سب ریڈیو کے سیکھے ہوئے لوگوں کی کچھ بات ہی الگ ہے. ابھی بھی سب سے اوپر ہوتا ہے وہ معاملہ. اب مہدی حسن صاحب کو لے لیں, یہ بھی آرٹسٹ ریڈیو سے منجے ہوئے لوگ ہیں. بالکل صحیح بات ہے. فریدہ خان صاحبہ, یہ بھی ریڈیو میں منجے ہوئے لوگ ہیں. یہ سارے ماشاءاللہ بڑے بڑے نام ہیں. تو خیر تو کیا بات ہو رہی تھی, یہی بات ہو رہی تھی کہ انہوں نے آپ کو نیچے بلا کے سنا. تو مجھے کہتے ہیں ہاں بیٹا بات سنو, ریڈیو پروگرام کرو گے. تو میں نے سوچا کہ پتہ نہیں کیا مل گیا مجھے. میں کہا جی خان صاحب اجازت دیں گے تو کروں گا, کیونکہ ہم ان کے بغیر اجازت کچھ نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا ہاں بیٹا کرنا چاہیے. تو پھر مجھے بلایا گیا, بچوں کے پروگرام میں بلایا. اس وقت بچپن کا اس پروگرام کا نام تھا نوائے شوق. اچھا, نوائے شوق, شوقیہ بچوں کا پروگرام. تو اس میں پھر میرا مجھے یاد ہے کہ 25 روپے فیس لگی تھی. کیا بات ہے. اچھا, 25 روپے اس پروگرام کا چیک تھا. اچھا, تو شروع ہو گئے بچوں کے پروگرام میں. جب 5 6 7 مہینے کیا, اس کے بعد پھر جنرل میں آ گیا پروگرام میں. پھر آتے کیٹیگریز بھی بدلتی گئیں. اسی طرح ہوتا ہے. بہرحال کیٹیگری تو بدلتی گئی, لیکن لوگوں کا پیار اسی طرح میرے ساتھ بڑھتا گیا. لیکن آپ کے جو آپ جب سیکھ رہے تھے تو وہ جو آپ کے پاس ایک چھوٹے معنی اور ایک بڑے معنی تھے, تو وہ دوسرا معنی کون تھا؟ دوسرا معنی بھی میرا عزیز ہی تھا. وہ تو ہم دو, کیونکہ بھائی وہ بھی تو سیکھ رہے تھے نا. ہم شاگرد تھے نا. اچھا, وہ بھی شاگرد تھے, میں بھی شاگرد. تو وہ کہاں ہیں, وہ نہیں گا رہے؟ وہ بس اللہ کو پیارا ہو گیا تو وہ کراچی چلا گیا تھا. اچھا, تو بہرحال ہم 6 7 لڑکے ہوتے تھے, کچھ تو ہم 2 تو ہم ادھر ہی رہتے تھے. اچھا, ایک اداکار ساجن بھی ہوتے تھے آپ کے ساتھ. اداکار ساجن؟ ہاں, کوئی میرے خیال اداکار ساجن بھی ہوتے تھے. نام تو ان کا کچھ اور تھا, مگر وہ اداکار ساجن بنے تھے بعد میں. اچھا, بہرحال مجھے اس وقت یاد, مجھے صرف ان کا جب نام آتا ہے تو مجھے وہی یاد رہتا ہے. ہاں, کیا بات ہے. اچھا, جب آپ نے ریڈیو پہ گانا شروع کیا تو اب ظاہر ہے اب آپ نے کیونکہ اتنی زیادہ ریاضت تو آپ کی آلریڈی چل رہی تھی, لیکن آپ کا کیا خیال ہے موسیقی کے اندر جو ہے وہ تھیوری کو کتنی امپورٹنس ہے؟ تھیوری کو اتنی امپورٹنس ہے جیسے مکان بنانے کے لیے اینٹوں کی ضرورت ہے اور سیمنٹ کی ضرورت ہے. اچھا, اس کے بغیر نہیں بن سکتا. اچھا, اور پھر سوچ جو ہے
हाँ इसकी थ्योरी सोच है। हाँ जो सोचोगे, सोचते वक्त देखोगे कि अगर आपने ये गज़ल गानी है कि तूने कुछ भी ना कहा हो जैसे मेरे ही दिल की सदा हो जैसे, तो इसकी फीलिंग क्या है और उसके लिए ताल कौन सा चाहिए, टेम्पो कौन सी चाहिए जिससे वो लफ्ज़ खुश रहें। तो लफ्ज़ों को खुश रखना जो है यही सबसे बड़ी बात, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि लफ्ज़ की फीलिंग जो है ना या जी। उसके साथ म्यूजिक को साथ इम्तजाज बना के लेके चलना। 3 चीज़ों को लेके चलना पड़ता है, एक तो लफ्ज़, एक टेम्पो, एक लफ्ज़ों की फीलिंग, हाँ और चौथा सुर। क्या बात है। वो तो फिर अल्लाह का दिया हुआ जहाँ भी हो। हाँ बहुत अच्छी बात है। अच्छा, क्लासिकी मौसीकी और नीम क्लासिकी मौसीकी सुनने वालों के लिए आपका क्या ख्याल है कि एक ज़माने में टीवी पे बहुत ज़्यादा राग रंग प्रोग्राम आया करता बिल्कुल था, राग रंग में, लेकिन वो राग रंग जो है ना वो बहुत ही मखसूस लोग हाँ, सुना करते थे और मैं भी देखा उसमें करते थे। गाया हूँ कई दफ़ा। अच्छा हाँ, अच्छा बिल्कुल एकदम राग गाया। हाँ, तो आपका क्या ख्याल है कि लोगों के लिए उसको आसानी से समझना या उसको जज्ब करना, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? हाँ, वो ज़रा मुश्किल पड़ता है उनको। उसके लिए कुछ चंद मखसूस लोग होते हैं, हाँ जो उसको समझते हैं, हाँ। वो उन लोगों के लिए होता है। हाँ हाँ अच्छा, नहीं इसलिए क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ थी जो कि मतलब रात को देर में आया करता था, जी हाँ, जी। तो हम ये कहा करते थे शायद इसलिए कि हम लोग उसको सुन के सो जाएं, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा होता था ना हमारी। लेकिन थ्योरी जो है हाँ वो तो उसको तो अपनाना ही पड़ेगा, हाँ क्योंकि कपड़ा लाना पड़ेगा, हाँ। उसमें फिर बाद में से लाना पड़ता है। हाँ, बिल्कुल। पहले तो मटीरियल लाएंगे, बिल्कुल सही बात है, तो इसका मटीरियल क्लासिकल है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। तो इसमें जो है वो अपना आपने जो है वो क्लासिकी मौसीकी से गज़ल की तरफ आप चले गए, जी। उसकी क्या वजह थी? असल में क्लासिकल में लफ्ज़ कम होते हैं, अच्छा गायकी ज़्यादा होती है, वही बात है, राग ज़्यादा है। ताने ज़्यादा धुन। और पलटे ताने से ये सारे गा मारे सा गा मा सा मा गा रे मारे गा सा गा मा पा गा रे मा पा सा पा मारे पा गा मारे गा मा पा दा मा गा, तो ये कौन करेगा? करने में कुछ लोग कर सकते हैं। हाँ। तो और फिर सुनने वालों को भी वो कहते हैं कि क्या सर पे बोझ हमारे डाल दिया। हाँ। क्योंकि ये मुश्किल चीज़ तो मुश्किल ही है, जब उसका ज्ञान होता है, जब उसकी समझ आती है, तो फिर वो सबसे ऊपर आ जाता है। हाँ तो इसलिए थ्योरी बहुत ज़रूरी है। फिर उसके बाद वही बात आ गई कि बाज़ार से कोई भी चीज़ लाओगे, खाने की चीज़ लाओगे, तो उसको चीज़ पहले खरीदना पड़ेगी, हाँ। मटीरियल खरीदना पड़ेगा, हाँ। वो मटीरियल ला के फिर उसको बनाना पड़ेगा, बिल्कुल सही फिर बात। जाके वो सुर पैदा होता है उसमें। बिल्कुल सही बात है। नहीं, जैसे आपने इतना ज़्यादा क्लासिकल सीखा, इतना सब कुछ किया, जी तो हाँ। आपको ऐसा लगा कि अब आपकी ज़िंदगी में जो है वो उसमें- क्लासिकल से ज़्यादा गज़ल की अहमियत है? उसमें ये था कि उसमें लफ्ज़ होते हैं गज़ल में, हाँ उसमें फिर गाना भी काम आ जाता है, हाँ, जो सीखा हुआ होता है उसमें ना, एडिशन आ जाए। एडिशन में आते वो रागों में जब हम गाते हैं मिला के भी या उसका मेल करते हैं, हाँ। तो लोगों को समझ आ जाती है लफ्ज़ों के साथ साथ, लफ्ज़ों के साथ। हाँ। ताकि मौसीकी की भी खिदमत होती रहे। अरे पहले तो लोग कहा करते थे कि बारिश हो जाती थी तो शीशे टूट जाया करते थे, जी। और जब म्यूजिक का कुछ ऐसे सुर लगते थे, इतने कुछ कहते हैं ना सच्चे सुर लग गए, हाँ, ये फ्रीक्वेंसी मैच कर जाती है। कभी बात ऐसा तो। हुआ? ये कोई ऐसी बात नहीं है कि ज़रूरी होता ही है, नहीं, अचानक हो ये सकता है, कभी हो सकता है, कभी हो सकता एक है। मौजज़ाती तौर हाँ, पर। बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने जो है वो जब ये सीख लिया सब कुछ, उसके बाद आपने सबसे पहले जो आपका गीत या गज़ल या जो भी आपकी परफॉर्मेंस थी वो कहाँ दी थी, ये मैं आपसे जानना चाहूँगी। लेकिन अभी हम जाएंगे एक बार फिर एक छोटे से ब्रेक पर, और मैं चाहती हूँ कि हमारे नाज़रीन जो है ना वो इंतज़ार करते रहें कि अब आगे आगे क्या आने वाला है। तो आइए चलते हैं ब्रेक की तरफ, कहीं मत जाइएगा। बात से बात राहिला के साथ में बातें हो रही हैं गुलाम अली साहब से। मिलते हैं ब्रेक के बाद। बात कर रहे थे ब्रेक से पहले गुलाम अली साहब से, और हम बात कुछ इस तरह से कर रहे थे कि जब जाहिर है कोई शागिर्द सीखते सीखते रियाजत करते करते अगले मैदान में कदम रखता है तो कहीं ना कहीं तो परफॉर्म करता ही है। तो मैं इनसे यही जानना चाह रही थी कि आपने इतनी ज़्यादा रियाजत की, सुना है कि गर्मी हो सर्दी हो जी, आप जो है वो पसीने में शराबोर भी हों, लेकिन आपका जो रियाजत का सिलसिला था, इसका मतलब ये है कि आप बहुत ही सीरियसली मौसीकी के अंदर जिसे कहते हैं ना इंटरेस्टेड थे और सीखना चाहते थे सही से, ईमानदारी से, मोहब्बत से, दिल से। वो जो कहते हैं ना कि जितना उस्ताद ने मेहनत की उतनी ही शागिर्द ने भी मेहनत की। और तो, ये सब लोगों के लिए मेरा पैगाम भी है, हाँ, कि जो काम भी करो उसको सीख के करना चाहिए, और उसमें मोहब्बत बहुत होनी चाहिए। हाँ,
وہی بات ہے کہ آپ نے جب اس کے اندر اپنی محبت ڈالی، ریاضت ڈالی، جی تو جب آپ نے ریڈیو تو آپ نے کیا، لیکن کہیں نہ کہیں کسی محفل میں سب سے پہلے آپ نے گیت گایا ہوگا یا کوئی غزل گائی ہوگی، سب سے پہلی پرفارمنس آپ کی کہاں تھی؟ میں سب سے پہلے ایک ریڈیو پہ ہی کانفرنس ہوئی تھی، ہاں تو اس میں گائی تھی غزل احمد ندیم قاسمی صاحب کی، اچھا وہ کون سی تھی؟ شام کو صبح چمن یاد آئی، اچھا کس کی خوشبو بدن یاد آئی. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. تو یہ میری پہلی غزل تھی جو جس کو سنگروں نے بڑے بڑے سنگروں نے سن کے مطلب مبارکباد دی. اچھا ماشاء اللہ. اچھا نہیں لیکن یہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آپ نے ریڈیو پہ گایا، اب جبکہ آپ کو جب کبھی کبھی مجھے یاد ہے میں نے خود آپ کو یہاں نیو جرسی میں ایک جگہ ایک پروگرام میں سنا، اس طرح کی جب محافل ہونا شروع ہوئیں، لوگوں نے آپ کو ایک دم سے وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو سننا شروع کیا، آپ کو بلانا شروع کیا، تو اس وقت جب کہ یہ 20ویں صدی میں 70 کی دہائی کے ابتدائی سالوں میں اس زمانے میں جب بڑے بڑے غزل کے سنگر تھے اور ان کا نام گائکی کے حوالے سے بہت ہی اوپر تھا، اس وقت جسے کہتے ہیں نا کہ مہدی حسن صاحب تھے، فریدہ خانم صاحبہ، اقبال بانو، ان سب کا شہرہ تھا، تو اس وقت آپ نے ایک نئی طرز کی غزل گائکی کا آغاز کیا اور ایک نوجوان آیا اور جی چھا گیا موسیقی کی دنیا پر، تو وہ کیا تھا؟ وہ ان لوگوں کی جن لوگوں کو ہم نے سنا نا، تو ان لوگوں میں بیٹھ کے گانے کا بڑا اشتیاق تھا کہ ہم بھی کچھ کریں. دل ڈرتا تھا، کچھ ڈرتا بھی ہے لیکن کوشش نہیں ڈرنی چاہیے، کوشش کو نہیں ڈرنا چاہیے، سیکھا ہوا تھا نا، سیکھا ہوا تھا. تو کیونکہ دعائیں ساتھ تھیں اور کچھ مٹیریل بھی تھا اندر، تو اس نے کام دیا. تو جب میں نے اپنا مجھے دعا دی اپنے میرے استادوں نے کہ آپ اپنا کچھ لے کے چلو، اپنا سٹائل لے کے چلو، اگر کسی کا سٹائل بھی اپنانا ہے تو وہ تو پھر کریڈٹ سارا وہی وہ تو آپ فالوورز میں چلے تو بہرحال یہ بھی یہاں بھی مدد اللہ ہی کرتا ہے. تو نئی طرز کی گائکی میں آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ ان تمام جو اس سے پہلے میں نے بڑے بڑے نام لیے بالکل ان سے آپ کیسے ڈیفرینشیٹ کریں گے؟ اس لیے کہ راگوں کو اور لائٹ کلاسیکل اور کلاسیکل کو مکس کر کے اس میں سے ایک پھول نکل آتا ہے، ڈیزائن نکل آتا ہے، تو میرے کو بھی اللہ نے ایک راستہ دکھا دیا ذہنی طور پہ، تو میں اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا، کیونکہ میٹھے میٹھے سروں کو لے کے تو ان کی دھن بنانا، اور سارا دن ہم بیٹھے رہتے تھے ایک غزل کو لے کے، جب تک اس کی دھن بنتی تھی پھر بڑے لوگوں کو سناتے تھے، تب جا کے ریکارڈ کرتے. میٹھے سر کسے کہتے ہیں آپ؟ میٹھے سر کو کہتے ہیں جو لفظوں کے ساتھ جا کے مکس ہو جائے، اچھا، جو ان کا مقصد ذات جب اس کے اظہار اس کا جو کہا گیا ہے اس کو خوبصورتی سے بیان کر سکیں. تو میں نے اس وقت ایک غزل پرشین غزل کا ترجمہ گایا تھا، میرے شوق دن اعتبار تینوں آجا ویخ میرا انتظار آجا. پرشین غزل تھی فارسی کی، زمن گرت نہ بود اب باور از یار بیا، بیا میں نے آجا، اچھا میرے شوق دن اعتبار تینوں آجا ویخ میرا انتظار آجا، اے میں لڑن بہانے لبنا ہے کی سوچنا ہے ستمگار. تو یہ ایک آپ کو یہ جگہ جگہ پہ گاڑیوں میں، بسوں میں، ٹرکوں میں یہ ریکارڈنگ مشہور ہو گیا. تو اس سے زیادہ مجھے ایک غزلوں میں وہ غزل مشہور ہو گئی، شام کو صبح چمن یاد آئی. ان چیزوں نے مجھے ایسا کیا جیسے چھلانگ لگا کے اوپر سے اوپر آگے سے آگے. جی ہاں جی، ایسا ہوا. ہاں تو آپ کو پھر جو ہمارے جو آپ کے سینئرز تھے ان کی طرف سے کیسا رسپانس ملا؟ ان کی طرف سے ان کو ایسا نہیں لگا کہ بھئی ایک دم سے ایک نئی آواز سامنے آ گئی ہے؟ ماشاءاللہ انہوں نے مجھے پیار کیا. اچھا، ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ اگر کوئی سچا آدمی سچائی اندر ہو تو وہ دوسرے کو دیکھ کے بھی خوش ہوتا ہے. ایسی کوئی بات نہیں. ویسے ایک بات ہے، میں نے یہ دیکھا کہ موسیقی کے بارے میں ویسے بھی کہتے ہیں کہ موسیقی اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک طرح سے سفیر بنتا ہے انسان موسیقی کے حوالے سے، دوسرے ملکوں میں دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر اپنی محبت کو دوسروں سے مل کر بانٹ لیتا ہے. تو وہ چاہے اظہار کا ذریعہ گانا ہو یا کسی اپنے ملک میں یا دوسرے ملک میں یا پوری دنیا میں کسی بھی جگہ پر جا کر، آپ کو سب سے زیادہ کوئی ایسا یادگار واقعہ یا کوئی ایسا اپنی یادگار پرفارمنس جو آپ کو یاد ہو کہ جی میں نے وہاں اس ملک میں یا اس وقت کسی فلم کے لیے یا کسی ریڈیو پہ کسی بھی جگہ گائی تھی، کسی کے سامنے بیٹھ کے گائی تھی اور آپ کو یاد آیا، آپ کہیں کہ جی اس سے اچھی محفل کوئی نہیں تھی؟ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ کلکتہ میں پروگرام تھا میرا، انڈیا میں، کلکتہ میں تو اتنی ساری بارش آ گئی
अच्छा, इतनी बारिश हुई कि वो सड़कें और इतना यहाँ तक घुटने पानी आ गया। यानी टायर नज़र नहीं आते थे कारों के। अच्छा, तो मैंने कहा यहाँ कौन आएगा, हाय, तो खैर वो मुझे ले तो गए क्योंकि शेड्यूल में था, प्रोग्राम करना ही है। हाँ, तो मैं जब गया तो मुझे शक था कि ये मेरे ध्यान में यही थी बात कि यहाँ आज कोई नहीं आएगा, हॉल खाली ओए होगा, होए गड़बड़ होए होगा। तो मैं जब अंदर गया हूँ तो यकीन माने कि उस वक्त मुझे अजीब सरप्राइज हुआ कि हर शख्स अपनी जगह पे बैठा और भरा हुआ है। अच्छा, अच्छा, इतना प्यार वाले, इतना प्यार से। अच्छा। और जब मैंने गाना शुरू किया तो उन्होंने कहा कि जी हमें जितनी तकलीफ से भी हम आए थे हाँ। वो सारी खत्म हो गई। हो गई। क्योंकि आवाज़ में या सुरों में मैं अपनी बात नहीं कर रहा, किसी भी कोई भी सिंगर हो तो इसमें इतनी ताकत होती है म्यूज़िक में कि अगर खुदा का दिया हुआ तोहफा सही हो हाँ। तो वो लोग बहुत मुस्तफीज़ होते हैं। हाँ, क्या बात है, बिग ज़बरदस्त। ये बहुत अच्छी बात है कि आप ऐसे, हम भी जब फर्स्ट टाइम आपके प्रोग्राम में गए थे, मुझे याद है कि बहुत स्नो हो रही थी और सर्दी का मौसम था और ऐसे में जो है वो आपकी जो इतनी खूबसूरत गज़लें, क्योंकि उन गज़लों का तो आपको पता है इसलिए भी मज़ा आ जाता है कि जब आप उसमें कहीं आवारगी का जिक्र आ जाता है, कहीं जो चुपके रात दिन, और भी बहुत सारी प्यारी जो आपकी गज़लें हैं, उनको जितनी आपकी अपनी पसंदीदा तरीन गज़ल कौन सी है जो आपने अब तक गाई हो? मेरी पसंदीदा, मैंने जो पहले बोला ना कि शाम को सुबह चमन याद आई, उसकी क्या वजह, आपको वो क्यों पसंद है? इसलिए कि मुझे गज़ल की फील्ड में लाने वाली वो गज़ल है। अच्छा, इसलिए। और उसकी धुन भी बड़ी कमाल थी। अच्छा, तो फिर चुपके जो है हसरत मोहानी साहब की गज़ल, ये भी मुझे लाहौर रेडियो पाकिस्तान ने दी। अच्छा, और नासिर काज़मी साहब ने खुद सेलेक्ट करके दी। अच्छा। हाँ जी। आपकी गज़लों में जो है वो शोराए कराम का बहुत बड़ा हाथ है। बहुत ज़्यादा गज़ल गा ही हो सकता है जो शोरा कराम से मुंसलिक हो। हाँ, तो आप ऐसे, मतलब वही मैं दोबारा कहूँगी कि जैसे शोराए कराम का कलाम, आपको ज़ाहिर है आप सोचते होंगे कि जी कोई गज़ल ऐसी गाई जाए जिसको सुनकर खुशी का तासुर मिले या दुख का तासुर मिले या कोई और, तो वो आप अपने तौर पर क्या समझते हैं कि आपके अंदाज में या आपकी गायकी के अंदाज में खुशी का तासुर ज़्यादा सूट करता है या गम का? इसके दरमियान का। अच्छा, यानी कि कभी खुश रहना चाहिए, कभी गमगीन। अच्छा, वो भी एक ज़रूरी चीज़ है ना। हाँ, गमी और खुशी नहीं, असल में इंसान के मूड होते हैं ना। आपको पता है कभी इंसान का दिल उदास होता है तो वो सोचता है कि नहीं इस वक्त तो जो है ना वो उदास गज़ल सुननी चाहिए। देखो ना, एक गज़ल मैंने गाई थी कि अभी भी रिकॉर्ड में भी है। हाँ। मोमिन खां मोमिन की। अच्छा, वो है कि रोया करेंगे आप भी पैरों इसी तरह, हाय, रोया करेंगे आप भी पैरों इसी तरह, अटका कहीं जो आपका दिल भी मेरी तरह। ओए होए होए होए। अच्छा, तो ये फिर वो उसमें वही तासुर लाने की कोशिश करते हैं। हाँ। जैसे अल्फाज हो। हाँ। तो ये लफ्ज़ों से रिश्ता जो जुड़ा हुआ होता है ना सुरों का, हाँ। वो कहीं से लाना चाहिए दिमाग में, तब जाके बात बनती है। ये क्या बात है, ज़बरदस्त। अच्छा, आप मुझे ये बताइए कि आपके घर में, मतलब माशाल्लाह आपके बच्चे हैं? जी माशाल्लाह। कितने हैं बच्चे आपके? बेटे हैं 3। अच्छा, तो जो माशाल्लाह 2 तो गाते हैं। हाँ। तो वो भी इंशाल्लाह अब छोटा आमिर गुलाम अली उसका नाम है। हाँ, वो तो उसका वीडियो भी बना है। हाँ। तो साथ गाता भी है। तो उससे बड़ा जो है, हाँ। वो भी उसकी डिटो आवाज़ मेरी तरह है। अच्छा, माशाल्लाह। तो वो थोड़ा उसकी तबीयत ख़राब होगी, मैं चाहने वालों को ये भी दुआ करूँगा कि उसके लिए भी दुआ करें, वो ठीक हो जाए। अल्लाह करेगा तो खैर, इंशाल्लाह। तो नज़र अब्बास उसका नाम है। हाँ। तो उससे छोटा जो है वो बिजनेस करता है अपना तो आपके बच्चों में जो है वो आमिर जो है इस वक्त ज़्यादा सीरियसली म्यूजिक को लेकर चल रहे हैं? आमिर और नज़र अब्बास। अच्छा, तो आप मुझे ये बताइए कि अब गज़ल जो है ये तो ज़ाहिर है एक हमारा, कहते हैं ना कि गायकी का एक अंदाज़ है, लेकिन आजकल के दौर में हर चीज़ इतनी तेज़ी से चेंज हो रही है, तो आपको क्या लगता है कि आप गज़ल का मुस्तकबिल कैसा देखते हैं? देखिए, मैं इसको इस तरह से तोलता हूँ कि सच्चाई हमेशा सच्चाई रहेगी। वो कम हो जाए और बात है। कभी सच्चाई लोग अंदर ले लेते हैं, हम सच्ची बात नहीं कर सकते, तो वो और बात है, वो गुम हो जाती है। लेकिन रिएक्शन उसका बाद में भी अगर खोले तो वो सच्चा होता है, झूठ होता है। तो इसलिए मैं सच्चाई को ज़्यादा पसंद करता हूँ। बहुत अच्छी बात है, और आपकी शख्सियत में मुझे वो सच्चाई नज़र आ रही है माशाल्लाह से। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि आजकल जो है वो हर चीज़ में जिद्दत है, और लोग जो है वो
نئے نئے طریقوں سے ہر چیز کو مکس کر کے گانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ غزل کے اندر کچھ تبدیلی ایسی لانی چاہیے یا آئی ہے کوئی ایسی تبدیلی؟ نہیں، غزل کو تو تھوڑا سا اس کو ماڈ کیا جا سکتا ہے وہیں تک جہاں تک اس کی اہمیت قرار اس کی اصلیت جو ہے وہ برقرار رہے. تو لیکن اس کا زیادہ تر اس کا مزہ انہی سروں میں ہے، اسی لحاظ میں پیار میں ہے جو ٹریڈیشنل ہے. آج کل کے جو سنگرز ہیں ینگسٹرز میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے لوگ ہیں جو کہ ابھی بھی سریلے ہیں اور وہ جو اسی ٹریڈیشنل موسیقی کو لے کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ ایسے ہیں کچھ لوگ؟ ہاں ایسے ہیں. وہ کون ہیں؟ وہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کلاسیکل سیکھے ہوئے ہیں، تو جن کو مہارت ہے اور اچھے شاعر کی گانے کی. آج بھی اگر غزل غالب کی غزل گاؤ تو لوگ غالب کے نام سے عزت سے بیٹھ کے سن سکتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور پھر گانے والا اچھا ہو تو وہ پھر ایک اپ گریڈ لگتا ہے آدمی. ہاں جی، کیونکہ زمانے کے ساتھ ساتھ اصل میں بات یہی ہے کہ اب زمانے کے ساتھ ساتھ چلنا پڑتا ہے کیونکہ نئے آنے والے لوگ کس طرح سے کس چیز کو سننا چاہتے ہیں. یہ بھی تو نہیں ہے نا، یہ بھی تو اچھا نہیں ہے نا کہ اگر غزل شروع کی وہ غالب کی تو ساتھ ڈانس کرنا شروع کر دیں، وہ بھی تو اچھی بات نہیں ہے. وہ اتنا موڈ بھی نہ ہو کہ اس کی اہمیت چلی جائے، لیکن تھوڑا تو ساتھ چلنا پڑے گا. ویسے ایک بات میں یہ سوچتی ہوں، ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہمارے جو سنگرز ہیں یا ہمارے فنکار ہیں وہ سفیر ہوتے ہیں، لیکن دوسری طرف ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب ہمارے سنگرز جو تھے ان کے کانسرٹس ہمارے پڑوسی ملک میں ہونے لگے تو اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی تھی. تو یہ ایسے کون سے واقعات ہوئے تھے؟ یہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، ہر جگہ پہ ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپس میں پولیٹکس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، لیکن عام طور پہ نہیں ہوتے. میں نے جو دیکھا ہے عام طور پہ نہیں ہوتے. اگر ہم پڑوسی ملک میں بھی گئے ہیں تو ہمیں 30 سال جاتے ہو گئے، تو ہمیں بہت پیار ملا اپنے، لیکن پھر بھی اس میں تھوڑا سا فرق پڑ جاتا ہے. اگر اس میں تھوڑا سا ان کا آپس میں بحر شروع ہو جائے یا تھوڑا چپکلش آ جاتی ہے تو پھر آدمی ظاہر ملک کی سطح پر تو اس کو جھیلنا پڑتا ہے. اچھا، ویسے آپ کو وہاں پر جو ہے وہ پڑوسی ملک کی بات بار بار آ رہی ہے کیونکہ اس وقت ہمارے یہاں کے بہت سے فنکار وہاں پہ جاتے ہیں، پرفارم کرتے ہیں، اور یہ بات میں کہوں گی کہ ان کو وہ مقام جو شاید اپنے ملک میں نہیں مل پایا وہاں جا کے ان کو ملا ہے. جی بالکل صحیح. اور ان کو وہاں جا کے اپنے فن کو لوگوں کے سامنے لانے کا زیادہ بہتر موقع ملا ہے، اس لیے کہ بہت بڑا ملک ہے نا، تو اس میں موسیقی کا بہت زیادہ ان کو ہے، شوق بہت ہے، بڑے پیار سے. آپ کی زندگی میں ایسا کوئی سب سے خوبصورت لمحہ جب آپ نے وہاں پر کسی ایسی جگہ پہ پرفارم کیا ہو جس کا ذکر کرنا چاہیں انڈیا میں؟ ہاں، میں بالکل ذکر کرنا چاہوں گا. انڈیا میں ایک بہت اچھا مجھے یاد ہے اس فنکشن کی باتیں کہ چندی گڑھ میں گا رہا تھا. تو چندی گڑھ میں 2 کیا کہتے ہیں، ہریانہ اسٹیٹ اور پنجاب اسٹیٹ، جی دونوں گورنر بیٹھے تھے، دونوں چیف منسٹر بیٹھے تھے. تو میں گا رہا تھا اور ان لوگوں وہ آ کے بیٹھے گاتے گاتے، تو وہ آ کے بیٹھے، مجھے نہیں پتا چلا کس وقت بیٹھے ہیں، اتنے آرام سے آ کے بیٹھے. یعنی یہ بڑی عجیب بات ہے. اور پھر انہوں نے مجھے بعد میں جب تقریر کی، انہوں نے میرے بارے میں کچھ کہا، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے بھاگ بہت اچھے ہیں، آج ہم نے غلام علی جی کو سنا ہے. کیا بات ہے، واہ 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 واہ، زبردست. مطلب انہوں نے دل سے آپ کی تعریف کی. وہی تو اپنے ملک میں جب انسان کی عزت افزائی ہوتی ہے تو اپنے ملک میں بھی جب سے ہم شروع ہوئے ہیں تو سب سے بڑے جو پروگراموں میں ہمیں حصہ لینے کے ہمیں موقع ملا سنانے کا. اور مجھے اللہ کا شکر ہے اپنے ملک میں بھی بہت زیادہ فیم ملا. بہت ہمارے تو ظاہر ہے، آپ وہ کہتے ہیں نا ہمارے ملک کے لوگوں کے لیے تو یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ ہم آپ کو اون کرتے ہیں نا کہ بھئی ہمارے ملک سے آپ کا تعلق ہے، پاکستان کا فنکار ہے اور پوری دنیا میں اس کا نام ہے. تو یقیناً کیونکہ فنکار تو ویسے آواز جو ہے یہ پوری دنیا کی ہوتی ہے، چاہے وہ پاکستان میں ہو، چاہے وہ انڈیا میں ہو، چاہے وہ بنگلہ دیش میں ہو، چاہے وہ کسی اس میں ہو. یہاں پہ امریکن لوگ گاتے ہیں تو ان کے شوق سننے والے پاکستان میں بھی ان کی آواز سنی جاتی ہے. تو یہ تو ہے ہی. لیکن یہ ہے کہ
कुछ लोग इसको बहुत प्यार से जो सुनते हैं वो ये मद्देनजर रख के सुनते हैं कि ये फनकार किस सतह का फनकार है। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है। और ये भी एक बात है कि जब इस सतह का फनकार हो और उसको इज्जत अफजाई मिले तो ये तो उसके शायान शान है। बिल्कुल सही बात। और ऐसा होना भी चाहिए। जी जी। आपसे मैं एक ख़ास सवाल पूछना चाहती हूँ, जी। वो ये कि आपका क्या ख्याल है कि अच्छी मौसीकी और लॉन्ग लास्टिंग मौसीकी जो है वो कौन सी है आपके ख्याल में? वही मैं बताया ना, मैं जो क्लासिकल से मुंसलिक है। क्लासिकल से? हाँ, लाइट क्लासिकल से मुंसलिक है, लेकिन इतना बोझदार भी ना हो, लाइट किस्म की हो। हाँ। जो लोगों को समझ में आए। हाँ। तो क्योंकि ये गाने वाले पे भी मुनसर है कि वो किस तरह गाता है। कुछ लोग तो हम लोग जो गाते हैं वो बड़ा लोगों को दिखाई देता है कि बड़ा जोर लग रहा है इसका, बड़ा मुंह टेढ़ा हो रहा है, चेहरे बहुत बड़ा खराब हो चेहरा जाते होता हैं। है, ऐसे ऐसे कर रहा है उधर। आप बड़ा एंजॉय करके तो गाते ये हैं। असल में एफर्टलेस होना चाहिए आदमी। हाँ, आप बड़ा एंजॉय करके गाते हैं। काम करते हुए, अपने जॉब पे बैठे हुए आदमी को एफर्टलेस होना चाहिए। लाइवली है ना? लाइवली। हाँ। अच्छा, आप ये मुझे बताइए कि आप अमूमन जो है वो जब ज़ाहिर है माशाल्लाह अब इतना ज़िंदगी भर का आपका जो है वो म्यूज़िक का साथ है और आपकी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा कहते हैं ना कि एक उतार चढ़ाव आए, सब कुछ आया, लेकिन मैं चाहूँगी कि हमारे जो देखने वाले हैं, ख़ास तौर पर जो हमारे यंगस्टर्स जो मौसीकी की दुनिया में कदम रखना चाहते हैं, उनके लिए आपकी तरफ से बहुत ही ख़ास किस्म का ऐसा क्या पैगाम हो सकता है जो उनके लिए हेल्पफुल हो? तो उनकी तरफ से उनके लिए मेरा ये पैगाम है कि वो सुरों को सीखें, सुरों के नाम सीखें, जैसे सारे गामा पा धा नि सा है, और ये सारे गामा पा अगर हम बोलते हैं कि सा क्यों भाई गा और धा इनकी जगह कहाँ है? सारे गामा पा धा नि सा 7 सुर हैं, सा से लेके सा तक। तो ये फलां सुर कहाँ है? सा ये है, इसका फलां सुर कहाँ है? इनकी पहचान पहले तो ये उनको सीखना चाहिए। अच्छा। सारे गामा पा धा नि सा की पहचान, फिर इस पे प्रैक्टिस करना चाहिए। और सा एक होता है सा, ये सा नहीं ठीक है, तो ठीक कौन सा है उसको तलाश करना चाहिए। आप मुझे बताएं, मैं गा सकती हूँ? लो, आपको चाहे कितना भी हम मना करें फिर भी आपके गले में अच्छी बात है। क्या बात है, आपने कल मुझे जैसे कहा ना पहले गाना सुनाओ तो मैं डर गई। मैंने कहा आपके सामने गाना? अरे नहीं, आपको ज्ञान है, आपको उसकी तहजीब है। नहीं, मेरे लिए तो बड़े एजाज़ की बात है, आपकी इतनी मोहब्बत है कि आपने जो है वो इतना अच्छा कॉम्प्लीमेंट दिया था। और मुझे खुशी इसलिए हुई कि आप किसी को भी, मैंने आपके अंदाज में ये बात नोट की कि आप किसी को भी मायूस नहीं करते हैं, आप लोगों को अच्छा ख्याल पेश करते हैं। अगर कोई नाम पसंद हो ना मुझे, हाँ। तो मैं मायूस तो नहीं करता, लेकिन बोलने में बेजारी जरूर होती है। ओए होए होए मुझे अच्छा लग रहा है कि आपकी आवाज़ में बहुत खुश मुझे नज़र आ रहा है, खुश फीलिंग आ रही है। लेकिन ये है कि आज के हमारे इस प्रोग्राम के लिए मैं, हमारे जो देखने वाले लोग हैं उनकी बड़ी ख्वाहिश है कि वो आपसे कुछ ना कुछ हल्का फुल्का जाते जाते सुन सकें, ताकि लगे कि आज हमारे प्रोग्राम में गुलाम अली साहब की आवाज़ भी गूंज रही थी। चलो सर, एक लाइन कर देता हूँ मैं। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का हो ज़माना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। मैंने गा दिया क्योंकि सब कुछ रिकॉर्ड हुआ है, आप उस पे से लगा के मुझे आज आपसे मिलकर, आपकी बातें सुनकर, आपके बगैर साज़ों के हम गाना गाते हुए अजीब लगता है। हाँ, मुझे पता है, लेकिन आपके साथ जो वक्त गुजारा है मेरे लिए इतना कीमती है और इतना खूबसूरत है, और मेरी ज़िंदगी के लिए आज का दिन बहुत ही यादगार है कि आप मेरे रूबरू और मैं आपके सामने। और ये जो आपका माशाल्लाह से मौसीकी का सफ़र है, हमारे लिए, हमारे देखने वालों के लिए, हमारे मुल्क के लिए बहुत ही फ़ख्र का है, और आपसे मिलना मेरे लिए बहुत ही बड़े एजाज़ की बात है। आपका जितना भी शुक्रिया अदा करूं बहुत बहुत कम है। और
بس یہی بات ہے کہ میں تو یہی کہوں گا کہ جہاں جہاں بھی میرے چاہنے والے ہیں پوری دنیا میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں اور میرے لیے دعا کرتے رہیں، سب سر میں رہیں، سب سچ میں رہیں، سب خوش رہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تو ناظرین، آج کے اس پروگرام میں نے آپ کی ملاقات کرائی تھی استاد غلام علی خان صاحب سے، اور میں سمجھتی ہوں کہ آج کے اس پروگرام کو آپ بہت دنوں تک یاد رکھیں گے۔ اتنا خوبصورت، اتنا زبردست پروگرام، اور ان کا آنا میرے لیے بڑے ہی فخر اور اعزاز کی بات ہے۔ اور آج کے اس پروگرام میں آپ سے اجازت لینے کو تو میرا دل ہی نہیں چاہ رہا، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے۔ اور آج کے اس سریلے پروگرام سے بات سے بات راحیلہ فردوس کے ساتھ کے آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ سے میں چاہوں گی اجازت، اور ملیں گے اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔